بسم الله الرحمن الرحيم ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا اللہ وہ ہے جس نے زندگی اور موت کو بنایا ہے تاکہ تم کو آزما لے دیکھ لیں تم کو پرکھ لیں کہ تم میں اچھا عمل لے کر کون آتا ہے اچھی کمائی کر کے کون آتا ہے بڑی زمین لے کر کون آتا ہے بڑی حکومت بسا کر کون آتا ہے کہ اچھا عمل لے کر کون آ رہا ہے یہ آزمائش اور یہ بہت بڑے دھوکا ہے بہت بڑا دھوکا ہے اس میں عموماً آدمی مبتلا ہو جاتا ہے اس لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا گیا ہاں اللہ نے بھیجا هو الذی ارسل اللہ نے بھیجا نبیوں کہ لوگوں کو بات جا کر سمجھاویں اور بات صرف کان تک نہیں اندر دل تک اتار دیں تاکہ کوئی دھوکے میں نہ رہے اس لیے کہ دھوکہ کھلتے کھلتے آدمی کے ہاتھ سے موقع چلا جائے گا جب آدمی کے سامنے واضح ہوگا تو پھر موقع نہیں رہے گا ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا اننا موقنون جب دھوکہ کھلے گا اور آنکھ کھلے گی صحیح وہاں قیامت کے میدان میں تو پھر لوگ کہیں گے ربنا ابصرنا اے ہمارے پروردگار اب ہم نے دیکھ لیا وہ سمعنا اور ہم نے اپنے کانوں سے سن لیا فرجعنا نعمل صالحا اننا موقنون کہ اب آپ ہم کو موقع دے دیجئے کہ واپس جا کر ہم اب تیاری کر کے آتے ہیں پہلے تو ہم دھوکے میں تھے ہم کو پتہ ہی نہیں تھا اب ہمارے سامنے سارا منظر آ چکا ہے اب ہم جا کے تیاری کریں گے پھر کہا جائے گا کلا ہرگز نہیں اب تمہارا وقت ختم ہو چکا تمہارے پاس وہاں موقع تھا سمجھنے کا سمجھانے کا برتنے کا ایمان کی حقیقت کو اپنے دلوں میں اتار کر اعمال والی زندگی بنانے کا موقع جو ہے وہ یہی پر ہے اس لیے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ یہ ایک سنہرا موقع ہے یہ زندگی جن زندگی وہ ایک سنہرا موقع ہے کہ اس کو آدمی غنیمت سمجھ لیں